في الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله. ما شاء الله. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى أتى حسيني في الدرسوك شهدي أتى حسيني في الدرسوك شهدي حبيب تاني زي في كتاب مقتل میں بلد آواز کے لیے چند شعر آپ کے سماعتوں کے حوالے ہیں. سنیے کہ دلیل لوگوں کی گردن پہ ڈالنے کے لیے دلیل لوگوں کی گردن پہ ڈالنے کے لیے ابھی بچے ہوئے لعنت کے ہاتھ باقی ہیں. دیکھ کر زمین کی چھوٹے بڑے امتحان سب دیکھ کر زمین کے چھوٹے بڑے امتحان سب شبیر نے خرید لی آسمان سب کہ دیکھ کر زمین کے چھوٹے بڑے امتحان سب شبیر نے خرید لیا آسمان سب. ماشاءاللہ ماشاءاللہ کیا کہنا فضا کی گفتگو جو سنی تو خبر ہوئی فضا کی گفتگو جو سنی تو خبر ہوئی اس گھر میں پہنچتی ہے خدا کی زبان. Wow.
فرمائے ارشاد شبیر کی جھولے کو جھلانے میں لگے ہیں آہا شبیر کے جھولے کو جھلانے میں لگے ہیں آہا شبیر کے جھولے کو جھلانے میں لگے ہیں جبریل بھی پہچان بنانے میں لگے ہیں کس کی تبسم نے کیا اے ابھی حملہ یہ کس کی تبسم نے کیا ہے ابھی حملہ سب تیر و کمان جان بچانے میں لگے ¡Gracias!
زندہ باد پرندہ باد جی بیٹا